इंजन टेंस में आप सबका फिर से स्वागत है। मैं इब्राहिम आपके साथ। दोस्तों, बेंगलुरु शहर में जहां ग्रीन सिटी, स्मार्ट सिटी, बड़े बड़े बिल्डिंग बनाए जाते हैं, उसी शहर में एक तरफ मासूम बच्चे जहां स्कूल में पढ़ रहे थे। आइए मैं आपको दिखाता हूं इस इतनी बेहतरीन स्कूल की हालत कैसी है, किस तरह से स्कूल का एनवायरनमेंट कैसा है। दोस्तों, आप देख सकते हो ये स्कूल है जहां पर 120 मुसलमान बच्चे जो है स्कूल में पढ़ाई करते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पे बेंचेस हैं, कैसे डस्टबिन है, कैसे किताबें हैं। लेकिन आज तक हमारे शहर बेंगलोर के बड़े बड़े लीडर्स जो चिल्लाते रहते हैं इलेक्शन के वक्त, जो गली गली घूमते हैं, घर घर नहीं छोड़ते, आज तक किसी ने आकर यहाँ पर जानने की कोशिश नहीं की कि क्या यहाँ पर स्कूल है, क्या यहाँ पर बच्चे पढ़ते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पर कैसी हालत है स्कूल की, किताबें, एनवायरनमेंट, 120 बच्चे, और स्पेशली ये वो बच्चे हैं जो यतीम बच्चे हैं, जो रोड पर घूम रहे थे, ऐसे बच्चों को लाकर पकड़कर इनको नहला धुलाकर जो है यहाँ पर रखा गया था और इनको पढ़ाई दी जाती थी। आप देखिए ये बैग जो बारिश में भीग चुका है, पूरा बैग जो है ये बारिश में भीग चुका है, इसके अंदर जो किताबें हैं वो किताबें सब भीग चुकी है। लेकिन अफसोस, हमारे लीडर्स कोई यहाँ तक आगे नहीं आया। तो आज बहरहाल वो जो कहा जाता है कि खुदा के घर में देर है अंधेर नहीं, सी अब्दुल अजीज ट्रस्ट के जो ओनर, जो फाउंडर है अब्दुल हफीज साहब, उन्होंने आज इन बच्चों को गोद लिया है। मतलब उन्होंने ये वादा किया है कि मैं ये बच्चों को पढ़ाऊंगा, इन बच्चों की तालीम, इन बच्चों की पढ़ाई की जिम्मेदारी मेरे पर है। तो इन्होंने ये स्कूल को आज बंद करा के इनके लिए नई स्कूल खोली है इसके ऑपोजिट में। आइए हम आपको दिखाते हैं। بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ رب ذوالجلال نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، اس قوم کی حالت اس وقت تک بدلتے نہیں جب تک کہ قوم اپنی حالت کو بدلنا نہ چاہے۔ اگر ہم اپنی حالت کو بدلنے کا ارادہ نہیں رکھتے تو کوئی ہماری حالت کو بدلنے والا نہیں ہے۔ اللہ کا شکر ہے قدام العلماء کی طرف سے مدرسے رشیدیہ یہاں اس کو اسکول کے ساتھ جوڑنے کی فکر ہوئی اور آج اس اسکول کو گود لینے کا ایک کام انجام پایا ہے۔ کیونکہ یہ کئی سالوں سے اسکول چل رہی تھی، لاک ڈاؤن کے بعد سے یہ اسکول بند ہو گئی، خستہ حالت میں تھی۔ تو ہمارے حفیظ اللہ شریف صاحب اور اسی طرح قدام العلماء کے ذمہ دار دارالعلوم رشیدیہ سے مل کر اس اسکول کو گود لینے کا ارادہ کیا اور یہاں پڑھنے والے بچوں کی اعلیٰ تعلیم کی فکر فرمائی، جو آج اس اجلاس کو ہم کرتے آئے ہیں۔ اللہ ان کی ان کوششوں کو قبول کرے۔ روشن دن ہے، یہ بڑی خوشی کا عالم ہے۔ اللہ پاک اللہ شکر بجالاتا ہوں کہ ہم پر آج جو ہے اللہ کے شان و شوکت کی ایک نور نظر جاگ اٹھی۔ بس یہاں پر میں جو ہے مولانا عبد الرشید سے میری ملاقات ہوتی تھی اور دارالعلوم رشیدیہ کو میرا آنا جانا تھا۔ اتفاق سے لاک ڈاؤن کے بعد، کافی عرصے کے بعد میں نے آیا تو دیکھا کہ عربی مدرسے کے ساتھ ساتھ انہوں نے اسکول بھی شروع کی۔ وہ بھی اسکول کون سی، چلتے پھرتے گلی نکڑ کے بچے جو کبھی اسکول کو نہیں گئے، ایسے بچوں کو جو انہوں نے تلاش کے، ان کو نہلا دھلا کے یونیفارم اور ان کے ساتھ بیگ اور ان کے ساتھ جو ہے کتابات کے ساتھ 80 بچوں کو انہیں شروع کیا۔
اس کے بعد میں نے بڑی خوشی ظاہر کی اور دیکھا کہ بڑا خستہ حالت میں آپ کر رہے ہیں، یہ چھت جو کبھی بھی گر جاتا ہے۔ وہ بولے کہ کیا کروں، کہیں بلڈنگ نہیں مل رہی ہمیں، جو ہے ایسی صورت حال میں کوئی ہمارے پاس جو ہے پیسہ بھی نہیں اور کسی سے مدد بھی نہیں مل رہی۔ تو انشاءاللہ چلو ٹھیک ہے، آگے سوچیں گے۔ میں بچوں کے لیے وہ جو پولوشن نائز تھا وہ ڈور دلوا دیتا ہوں، پھر ان کو پھر بینچز اور فکسچرز کے واسطے بھی میں انتظام کروں گا، قدام العلماء کی جانب سے بول کے گیا۔ دوسرے دن برسات ایسا برسا کہ سارا شیڈ جو ہے پانی پانی ہو گیا، برسات اور زمین ایک ہو گئی۔ ایسی صورت میں بچے جو ہے بے بس ہو گئے، کتابات بھیگ گئے، بچے بھیگ گئے، اسکول کے فکسچر سب بھیگ گئے۔ اس کو مرمت کرانے کے لیے دوسرے دن آیا تو وہاں کے اونر جو ہے انہوں صاحب حیثیت نہیں رہے، وہ خستہ حالت میں تھے، دو سال سے ان کو بزنس بھی نہیں۔ انہوں بولے نہیں میں بھی کچھ خرچ نہیں کر سکتا۔ تو ایسے صورت حال میں اللہ پاک کا کرم ہے، وہ بولتے ہیں نا ویئر دیر از اے ول دیر از اے وے۔ تو بازو ایک اسکول تھی، مرحوم ہمارے عباس بھائی انہوں نے ایک اسکول جو ہے یہاں چلا رہے تھے، یہ جو ہے کرناٹک کا افیلیشن انگلش میڈیم ہے، ان کے پاس جو ہے فسٹ اسٹینڈرڈ سے ایس ایس ایل تک بھی افیلیشن ہے، پی یو سی تک پرمیشن ہے، پی یو سی تک بھی، اور اللہ چاہے تو ڈگری تک بھی ہے۔ تو انہوں نے جو ہے ہمیں جو ہماری تکلیف کو ظاہر کیا تو ہمارے اسکول چلا لو۔ تو اسی دن صبح میں بات ہوئی، شام میں جو ہے ایک اگریمنٹ بھی ہو گیا، ان کی ایک زیر نگرانی میں یہ ساری بلڈنگ ہمیں مل گئی، فرنیچر کے ساتھ مل گئی۔ تو اس میں ہم لوگ جو ہے کتابیں وغیرہ سب ارینج کر کے آج جو ہے اس کا افتتاح کیا۔ بس میرا کہنا یہ ہے کہ جو ہے ہر محلے میں ہر گلی میں یہ ہماری معاشرت جو ہے سدھرنے کے لیے صاحب حیثیت صاحب ثروت آگے آئے، ہمارے بچوں کو بگڑ نہ دے، کیونکہ بچے ایسے ہو گئے ہیں، ایک تو خستہ حالت، پینڈیمک، دو سال سے کوئی کمی نہیں، دو سال سے کوئی کولی کرنے والوں کو کوئی ذریعہ نہیں۔ ایسی صورت میں بچے روڈ میں بکھر جاتے ہیں، چھوٹی سی ایک روپیہ دس روپے کمانے کے لیے پھیل جاتے ہیں، ان کو علم کی کیا تمیز ہے اور ڈسپلن کیا نہیں معلوم۔ میں نے خود اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے، ان کے جو ہے کپڑے پھٹے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور ایسی خستہ حالت ہے، ان کو کھانے کو کھانا نہیں۔ جب ہم یہاں پر فوڈ کی تقسیم کیا تو دیکھا وہ بچے آج جو آپ کے نظر میں جو سامنے ہیں، وہ بچے جو ہے پین اوڑھ کے یونیفارم کے ساتھ اسکول کے بیگ ساتھ نظر آ رہے ہیں، کتنے خوبصورت نظر آ رہے ہیں۔ دنیا میں جو بھی ہم لائیں گے چھوڑ کے جانے والے ہیں، اگر سونے کی بھی محل ہو تو چھوڑ کے جائیں گے، قبر تو مٹی کی ہے، کوئی قبر سونے کی نہیں بنائے گا۔ جو بھی ہم یہاں پر کماتے ہیں وہ چھوڑ کے جاتے ہیں، اگر علم اگر بانٹ کے گئے تو جنریشن ٹو کم ان کے بچوں کے بچے ہیں نا تعلیم میں یافتہ ہوتے ہیں، ان میں ایک ڈسپلین، ایک تمیز اور علم ہونے کی وجہ سے اچھا اور برا کی تمیز معلوم ہوتی ہے۔ پچھلے ایک سال سے ہم لوگوں نے دینی تعلیم کے ساتھ دنیاوی تعلیم کا بھی انتظام کیا، اسکولی نظام قائم کرنے کی کوشش کی، اور سامنے ایک عمارت یتیم خانے کی شکل میں تھی، جس کو خستہ حال عمارت کہا جاتا ہے یا ٹوٹا ہوا شٹ کہیے یا اور کچھ کہیے، ایسی ایک جگہ تھی جہاں پر اپنی تنگ دستی اور پریشانی کی وجہ سے ہم لوگوں نے یتیم خانے کے لیے اس عمارت کو رینٹ اور کرائے پر لیا تھا۔ پھر اس کے بعد میں وہاں پر اسکول چلانے کا فیصلہ کیا، اسکول کے ٹیچرز اور اسکول کے طلباء آئے اور تیزی سے داخلے ہوتے رہے۔ چند دن پہلے میں ہمارے الحاج حفیظ اللہ شریف صاحب جو چیئرمین ہیں ہمارے قدام العلماء کے، میں نے ان کو آواز دی، مدعو کیا کہ آپ تشریف لائیں، ہمارے کارناموں کو دیکھیں، بہت خوشی کا اظہار کیا انہوں نے۔ اتنے کم وقت میں آپ نے بڑی تیزی سے ترقی کی ہے اور 40 سے زائد یہاں سے طلباء حفاظ علماء یہاں سے فارغ ہوئے، آندھرا کے، تمل ناڈو کے، کرناٹک کے، جنوب ہند کے مختلف مقامات کے طلباء نے یہاں فیض پایا، اور آج یہ دیکھ کر بہت خوش ہوئے کہ دینی تعلیم کے ساتھ عصری علوم کا بھی آپ نے نظم کیا۔ اور اس کے بعد میں دوسرے ہی دن عمارت کے اوپر ایسی جو بارش تھی، بارش کی وجہ سے بالکل وہ شیڈ جو ہے بالکل ٹوٹا ہوا رہ گیا اور دیکھنے کے لائق نہیں تھا۔ جیسے ہی پھر دوبارہ ہمارے حفیظ اللہ شریف صاحب کو آواز دی گئی تو فوراً آئے آنن فانن، اور یہاں کی حالت زار کو دیکھ کر انہوں نے زار و خطار آنسو بہائے اور اس کے بعد ہمارے ساتھ گلے لگایا اور ہمیں دلاسا دیا کہ آج یہ دن ہے، انشاءاللہ اللہ کل اس سے اور اچھا دن بھی لائیں گے۔ اور فوراً یہ درد کی آواز چل رہی تھی کہ ہمارے پڑوس میں بالکل مدرسہ، یہ ہے عمارت، اس مدرسے کو لگی ہوئی یہ سامنے کی اسکول ہے۔ تو یہ اسکول پچھلے 25 سال سے زائد عرصے سے گورنمنٹ کے اجازت کے ساتھ میں چل رہی تھی، الحمدللہ اس اسکول والوں نے ہمیں آواز دی کہ الحمدللہ آپ ہمارے اسکول کو چلا سکتے ہیں اور ہم لوگ جتنا ہو سکے آپ کے ساتھ کوآپریٹ کریں گے۔ تو انہی کے رجسٹر کے ساتھ میں الحمدللہ اگریمنٹ ہوا اور فوراً گراں قدر عطیہ حفیظ اللہ شریف صاحب نے اپنے خدام العلماء کی طرف سے
اس کے لیے گراں قدر عطیہ پیش کیا آج، اور الحمدللہ ہماری بات چیت بھی مکمل ہو گئی طلبہ کی کلاسیں، اور آج یہ آغاز کا مبارک دن تھا کہ الحمدللہ یہ سلسی تک کی تعلیم ہے اور سیکنڈری تک کی تعلیم ہے۔ بس گزارش یہی ہے کہ اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل، مگر لوگ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس ادارے کو بڑی ترقیات سے مالا مال فرمایا ہے، اتنی بڑی اسکول جس میں 10 سے 15-20 کمرے ہیں، کلاس روم ہیں، اور الحمدللہ جو ہماری وہ حالت تھی اللہ نے اس سے بہت زیادہ روشن حالت کو بنایا ہے۔